والصلاة والسلام على رسوله النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإن تصبروا وتتقوا لا يضركم كيدهم شيئا إن الله بما يعملون محيط صدق الله مولانا العظيم. محترم دوستوں بزرگوں، گزشتہ جمعہ کو آج کل کے جو حالات ہیں اس کی وجہ کیا اور کیوں حالات آتے ہیں، اس پر میں نے مختصر شریعت کی روشنی میں بات سمجھائی. آج ارادہ ہوا اللہ تعالی مدد فرما، وجہ تو بتا دی حالات کی، لیکن ان حالات میں شریعت ہمیں کیا تعلیم دیتی ہے، ہمیں کیا کرنے کا. قرآن کی تعلیم کیا ہے، وہ مختصر میں آپ حضرات کو سمجھاؤں، اور انشاءاللہ اللہ مدد فرماوے ہر بات کو میں مثال سے سمجھاؤں گا. کوئی واقعہ اللہ تعالی دل میں ڈالے گا تو واقعے کے ساتھ سمجھاؤں گا صحیح انشاءاللہ. لیکن ایک افسوس کی بات میں آپ کو کہہ دوں، بس اذان ہونے میں 20 منٹ ہو گئی لیکن ابھی مسجد نہیں پڑی. یہ بہت افسوس مجھے بہت ہوتا ہے. 1 بجے تو سنت پڑھ کے آدمی کو فارغ ہو جانا چاہیے. اب جو بات شروع سے جو سنتا ہے نا، اس کے دل میں وہ بات اتر جاتی ہے کہ کیا کہنا چاہتے ہیں. اب بیچ میں سے آوے کیسے بات سمجھ میں آوے. اور ایسے بھی کوئی بیان کے لیے میں نہیں کہتا کہ اذان ہوتے ہی آؤ. اللہ کا حکم ہے قرآن میں کہ جمعہ کے دن اذان ہوتے ہی مسجد کی طرف چل پڑو، کوئی دوسرا کام مت کرو. مجھے افسوس ہوتا ہے. اور جب شروع میں اس طرح طبیعت پر کوئی اثر آ جاتا ہے، پھر جو بشاشت انشراح بات کرنے میں ہونی چاہیے وہ نہیں رہتی بات. خیر جو بھی ہو، کیا کریں. مجھے یاد پڑتا ہے جب بھی میں ڈونگری میں آیا جمعہ کو، میں نے کئی بار کہا یہ بات تو، لیکن ابھی تک اصلاح نہیں ہوئی. ہماری حالت یہ ہے، معمولی حکم بھی ہم سے پورا نہیں ہوتا تو پھر اللہ کی مدد کیسے آئے. یہ قرآن کا حکم ہے. ایک واقعہ میں سناؤں، یاد آیا مجھے. جس وقت برٹش میں انگلینڈ میں ملکہ وکٹوریہ تھی، سبق لینا ہے. سب جانتے ہیں اس کا نام، ملکہ وکٹوریہ. اس کی حکومت یہاں ہندوستان میں بھی تھی.
दुनिया के 5वें हिस्से पर उसकी हुकूमत थी। पूरी दुनिया के 5 हिस्से किए जावे तो 1 हिस्से की मलिका विक्टोरिया थी। कितनी जबरदस्त हो। उसने अपने वजीर आजम उस जमाने का जो था मलबोरॉन, लॉर्ड मलबोरॉन, उससे कहा मलिका ने। मलिका को मालूम था मेरा जो वजीर है उसका मुताला बहुत गहरा है तारीख पर। तो एक मर्तबा मलिका ने उसको बुलाया, वजीर से पूछा आप एक जमाने से तारीख का मुताला करते हैं, सबसे अजीब वाकया जो आपने तारीख में देखा हो वो मुझे सुनाओ। ये बात कही मलिका ने। मोहतरम दोस्तों बुजुर्गों, वाकयतन हमारे लिए बहुत अफसोस का मुकाम है। वो वाकया क्या कहा मालूम? कि मलिका आप यूं फरमाती हैं सबसे अजीब वाकया जो आपको लगा हो तारीख के मुताले में वो मैं आपको बयान करूं तो सुनो। मैं नहीं कहता, गैर मुस्लिम कहता है, ईसाई तस्लीम करते हैं। एक बात तो खुद मुसलमान करे, ये कमाल नहीं है। कमाल तो क्या है? दुश्मन हमारे फजल को और हमारी बड़ाई को तस्लीम करे, यह है कमाल की बात। आदमी खुद अपनी तारीफ करेगा, अपने आप को कोई बुरा नहीं कहेगा, अपने घर वालों को, अपने इस्लाम को, मुसलमानों को। दूसरे जो दुश्मन होंगे वो बुरा भला कहेंगे। लेकिन अगर दुश्मन कोई तारीफ की बात करें, यह है कमाल की बात, याद रखना। उस वजीर ने मलिका से कहा सबसे अजीब बात मुझे जो तारीख के मुताले में महसूस हुई वो ये है इस्लाम की तरक्की, इस्लाम का उरूज। ये सबसे अजीब बात है। मलिका ने दूसरा सवाल किया, शायद आपने उसके असबाब पर भी गौर किया होगा कि क्या वजह थी कि इस्लाम को इतनी ज्यादा तरक्की मिली है। वजीर साहब ने कहा जी हां, मैंने इस्लाम को जो तरक्की मिली, उरूज मिला, इसकी क्या वजह है उस वजह पर भी मैंने गौर कर लिया तारीख के मुताले से। मलिका ने पूछा तो हमें भी तो बता दो। अब सुनो मुसलमानों, क्या बताया मालूम? वो जो वजह बताई ने, इंशाअल्लाहुल अजीज अल्लाह पर भरोसा करके मैं कहता हूं, उस वजह को मैं अगर आपको समझाऊं, ये जो जुमा की मजलिस है, ऐसी 10 जुमा की मजलिस हो तो वो वजह पूरी हो सकती है। सिर्फ मैं एक जुमले में समझाऊं, क्या वजह कर उसने कही मालूम? वजीर ने मलिका को, ए मलिका, जब तक मुसलमान कुरान पर अमल पैरा थे, कुरान से वाबस्ता थे, कुरानी तालीमात पर इनकी जिंदगी थी, वहां तक मुसलमान पूरी दुनिया में तरक्की पर था, इस्लाम उरूज पर था। और जब से इन्होंने कुरान को छोड़ा, तब से ये उम्मत, ये मुसलमान और इस्लाम ज़वाल पजीर हो गए।
مسلمانوں رونے کی بات میں نے کہی آپ کو. یہ جو جملہ میں نے سمجھایا نا آپ کو, اللہ سے مجھے کبھی امید ہے, اللہ پر اعتماد کر کے میں کہتا ہوں 10 جمعہ سمجھا سکتا ہوں انشاءاللہ اس بات کو. اتنی زبردست بات, پوائنٹ کی بات, دکھتی رگ پکڑ لی اس وزیر نے, جو دکھتی رگ تھی جو وہ پکڑ لی مسلمان کی. تو مسلمانوں یہ بھی قرآن کا حکم ہے کہ جمعہ کی اذان ہو تو مسجد میں آؤ. ہماری زندگی دیکھو, ایک معمولی حکم بھی پورا نہیں ہوتا ہم سے, تو دوسرے جو حکام ہیں احکام قرآن میں وہ تو بڑی دور کی بات. لیکن افسوس کی بات, کیا کرے وقت کم ہے اس لیے میں ذرا اطمینان سے بات نہیں سمجھا سکتا. اور آگے اس نے کیا کہا معلوم, وزیر نے اچھی بات کہی. واقعتاً میرا دل اس وقت کہہ رہا تھا یہ وزیر کتنا ہوشیار, کتنا عقل مند, کتنا دور اندیش ہے. کیا اس نے دوسرے واقعات نہیں دیکھے ہوں گے عجیب و غریب, لیکن اس نے اسی واقعے کو عجیب کہا. اور اس نے کیا فیصلہ سنایا معلوم, یہ فیصلہ سنایا ابھی بھی مسلمان قرآن سے تعلق پیدا کر لیں, انفرادی اعتبار سے, اجتماعی اعتبار سے. قرآن نے جو بتایا اس پر عمل شروع کر دیں, اور قرآن کے جو حقوق ہیں ان حقوق کو لازم پکڑے. اے ملکہ, ابھی بھی پوری دنیا کو مسلمان اپنے ماتحت میں لا سکتے ہیں, پوری دنیا ان کے سامنے جھک سکتی ہے. ابھی بھی جو مسلمان قرآن کے اوپر آ جاوے تو, یہ کون کہتا ہے, دشمن کہتا ہے, مسلمان نہیں. میں نے پہلے ہی کہا مسلمان تو اپنے آپ کو برا نہیں کہے گا. قرآن میں بھی یہ بات ہے مسلمانوں, یہ بات قرآن میں بھی ہے. لیکن آپ اندازہ لگاؤ, ایک عیسائی ہے, غیر مسلم ہے, اس کا فیصلہ تو دیکھو کتنا زبردست. میں حیرت میں پڑ گیا, آپ نہیں مانو گے. اس واقعے کو جب میں نے پڑھا, بار بار پڑھا کہ یا اللہ کیا کمال ہے. میں نے آپ کو سنایا, یاد آیا الحمدللہ. معمولی مت سمجھنا اس واقعے, بھول جاؤ گے آپ لوگ, بھولنا مت, صرف یاد رکھنا. نہیں ایسا کرو, صرف یاد تھوڑی رکھیں گے, عمل بھی کریں گے انشاءاللہ. مسلمانوں بہت ضروری ہے اس حالت میں. میں نے کہا نہیں گزشتہ جمعہ کو کہ حالات کیوں ہیں, اب اس جمعہ کو میں مختصر ان حالات میں کیا کرنے کا وہ سمجھانے جا رہا ہوں. ایک بات تو آ گئی, حالات میں کیا کرنے کا, قرآن کو لازم پکڑو. دوسری بات اللہ تعالیٰ خود فرماتے ہیں وَإِن تَصْبِرُوا وَتَتَّقُوا لَا يَضُرُّكُمْ كَيْدُهُمْ شَيْئًا. اتنی زبردست یہ آیت ہے مسلمانوں. اللہ تعالیٰ نے 1400 سال پہلے اس آیت کو بیان فرما دیا تھا قیامت تک کے لیے, چاہے کیسے ہی حالات کیوں نہ آئے. ہمارے مسلمانوں کے پاس اتنا امید کا سامان ہے, اتنی دھارس کا سامان ہے کہ آدمی مسلمان مایوس ہو ہی نہیں سکتا, نا امید ہو ہی نہیں سکتا. ہماری تعلیم ایسی ہے قرآن اور حدیث کی اور اسلام کی, اور ہمارے اعمال الحمدللہ اللہ نے ہمارے اوپر جو واجب فرمائے اتنے زبردست اعمال ہیں کہ اس پر جو عمل جو کرنے میں آدمی تو دنیا میں بھی کامیاب, آخرت میں بھی کامیاب. ہمیں نا امید نہیں چھوڑا. اور کیسے چھوڑے نا امید مسلمانوں کو, اسلام تو حق ہے.
جو حق ہوتا ہے کسی کو مایوس نہیں کرتا، یاد رکھنا، جھوٹا ہوتا ہی نہیں۔ تو اس آیت میں زبردست تعلیم دی ہے مسلمانوں۔ میں کیا بیان کروں، یہ آیت جب آتی ہے تو میں فرق اٹھا، میری طبیعت میں ایک عجیب کیفیت پیدا ہو جاتی ہے جب سے آیت کی میں تلاوت کرتا ہوں۔ میں مختصر پہلے آپ کو ترجمہ سمجھاؤں، پوری تفصیل تو نہیں ہو رہی، تفصیل تو کیسے ہو گئی؟ وَإِن تَصْبِرُوا وَتَتَّقُوا، اے مسلمانوں اگر تم صبر کرو، تقوی اختیار کرو، یہ دو شرطیں، لا يَضُرُّكُمْ كَيْدُهُمْ شَيْئًا، ان دشمنوں کی سازشیں، ان دشمنوں کا مکر، ان دشمنوں کی چال بازیاں، ان دشمنوں کے توپے گندے تمہیں ذرہ برابر نقصان نہیں پہنچا سکتے۔ اکبر، اللہ نے فیصلہ فرما لیا قیامت تک کے لیے مسلمانوں ہمارے لیے۔ صبر، صبر کا مطلب جس وقت کوئی مصیبت آوے، حال آوے، اس وقت جو اللہ کا حکم ہو، اللہ کا حکم پورا کرو۔ میں نے کہا نا انشاءاللہ جہاں تک ہو سکے گا مثال سے میں بات سمجھاؤں گا، تو چلو اس پر میں مثال آپ کو دوں۔ مسلمانوں، اس امت پر ایک ایسا حادثہ آیا ہے، ایسا حادثہ نہ پہلے کبھی آیا تھا، نہ قیامت تک آ سکے گا۔ ایسی مصیبت، ایسا غم کا پہاڑ اس امت پر آیا ہے۔ وہ کون سا معلوم آپ کو؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کا حادثہ۔ وہ تو ہمیں اس زمانے میں ہے نا، اس لیے کچھ محسوس نہیں ہوتا کہ اتنا زبردست واقعہ تھا۔ ہاں، وہ زمانے کی تاریخ یاد کرو کہ جس زمانے میں، جس وقت میں یہ واقعہ پیش آیا تھا، صحابہ کی کیا حالت تھی۔ ہوش نہیں تھا صحابہ کو، اپنا بھی نہیں کہ میں کون ہوں، کھانا پینا تو دور کی بات، بے ہوش جیسے تھے، کسی کی آواز بھی سنائی نہیں دیتی تھی، وہ دوسرے عالم میں تھے۔ ایک صحابی تو فرماتے ہیں ہمیں ایسا محسوس ہو رہا تھا دن میں جس وقت سورج نکلا ہوا تھا، ایسا محسوس ہو رہا تھا پورے مدینہ پاک کی در و دیوار، فضا تاریک ہے، اندھیری ہے، روشنی محسوس ہی نہیں ہوتی تھی، پورا اندھیرا، سب رو رہے ہیں، سناٹا، کچھ سمجھ نہیں پڑتی تھی۔ یاد رکھنا مسلمانوں، ایسا غم، ایسی مصیبت، ایسا حادثہ اس امت پر کبھی نہیں آیا۔ چلو، تو ایسی مصیبت کے وقت میں اسلام کی تعلیم کیا ہے؟ اب سمجھو، میں مثال دیتا ہوں۔ آج کل کے جو حالات ہیں نا، اسی میں انتباہ کرتا ہوں۔ کیا حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کھلی تلوار لے کر مسجد نبوی میں گھوم رہے ہیں، کیسے؟ دیوانہ جیسے، ہوش نہیں ہے اپنے کو کہ میں کیا کر رہا ہوں۔ صحابہ میں اعلان کر رہے ہیں، کوئی بھی ایسا بولا کہ ان محمدن قد مات، کہ محمد انتقال فرما گئے، اس کی میں گردن اڑا دوں گا، سناٹا۔ حضرت عمر گویا پاگل، سمجھ میں بات نہیں آتی تھی، ایسی مصیبت۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پتا چلا، وہ مدینہ سے باہر گئے ہوئے تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اجازت لے کر، دوسری بیوی تھی ان کی، وہاں
ان کی باری تھی تو خبر لینے گئے تھے. وہاں پتا چلا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہو گئی. وہاں سے تشریف لائے مدینہ پاک. سب سے پہلے تو حجرہ مبارک میں تشریف لے گئے. آپ کے چہرے پر سے کپڑا ہٹایا, بوسا دیا پیشانی کو, اور فرمایا طبت حیا ومیتا, آپ زندگی میں بھی بڑے اچھے تھے اور آپ کی موت بھی بڑی اچھی ہے. جو کچھ فرمانا تھا سب فرما دیا. اس کے بعد صحابہ کی حالت دیکھی. مسجد نبوی میں تشریف لائے, سب انتظار میں ہے کہ حضرت ابو بکر ہمیں کیا امید دلاتے ہیں, ہماری کیا رہنمائی کرتے ہیں. دیکھا حضرت عمر تلوار لے کر گھوم رہے ہیں. حضرت ابو بکر نے ان کا ہاتھ پکڑا. چلو, کسی کی مجال نہیں تھی کہ حضرت عمر کا کوئی ہاتھ پکڑ سکے. حضرت ابو بکر نے ہاتھ پکڑا اور اپنے پاس بٹھایا, بیٹھو یہاں پر. اب جو میں اصل بات, یہ سب باتیں میں اصل نہیں کہتا, اب اصل بات کہنا چاہتا ہوں مسلمان. اللہ کرے یہ میری آواز پوری دنیا میں پہنچ جائے. کیا اصل بات معلوم؟ اتنی خطرناک مصیبت آئی مسلمانوں پر. آج کل کی مصیبت تو کچھ نہیں. حضرت ابو بکر نے بیان فرمایا, سب بیٹھے ہوئے تھے صحابہ. کیا فرمایا حضرت ابو بکر نے؟ ایسی مصیبت کے وقت میں آپ کو سبق دینا چاہتا ہوں, میں آپ کو عبرت دینا چاہتا ہوں اس واقعے سے, آج کل کے حالات کے اعتبار سے, کہ اس زمانے میں انہوں نے کیا فرمایا تھا. ایسے حالات آئے تھے تو ہمیں اس زمانے میں کیا کرنے کا, وہ میں آپ کو قرآن کی تعلیم دینا چاہتا ہوں. کیا فرمایا حضرت ابو بکر نے؟ اے لوگوں سن لو, محمد کا انتقال ہو چکا ہے صلی اللہ علیہ وسلم. جو محمد کی عبادت کرتا تھا تو اس کا معبود انتقال کر چکا, اور جو اللہ کی عبادت کرتا تھا اللہ زندہ ہے, حی لا یموت, وہ کبھی نہیں مر سکتا. اس لیے مسلمانوں, محمد کی موت سے کہیں آپ اسلام سے سرگردہ مت ہو جانا, پھر مت جانا. جس پر ہم ایمان لائے, جس کو معبود سمجھتے ہیں, وہ تو زندہ ہے, وہ کبھی نہیں مر سکتا. اللہ کی طرف متوجہ ہو جاؤ. علماء فرماتے ہیں حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایسی مصیبت کے وقت میں تمام لوگوں کو اللہ کی طرف متوجہ کیا. اے مسلمانوں, آج حالات ہیں, بس ایک ہی طریقہ ہے ان حالات کے مقابلہ کرنے کا کہ اللہ کی طرف متوجہ ہو جاؤ. یہ میں سبق آپ کو دینا چاہتا ہوں. معمولی مت سمجھنا مسلمانوں میری اس بات کو, واللہ میں کہتا ہوں یہ قرآن کی تعلیم ہے. ایسے وقت میں اس پر عمل کرنا ضروری ہے. اللہ کو کچھ نہیں پڑی, اگر ہم اللہ کی طرف متوجہ نہیں ہوں گے تو ہمارا نقصان ہے. اور جو اللہ کی طرف متوجہ ہو گیا, یاد رکھنا اس کا سب کچھ اللہ ہو جائے گا, اس کا سرفراز اللہ ہو جائے گا, اللہ اس کی مدد فرمائے گا. اور اللہ دشمن سے بھی کام لے گا. سن لینا میری بات, اگر اللہ کی طرف متوجہ ہوئے تو, اللہ پر اعتماد کیا تو. یہ تعلیم ہے. ایسے وقت میں دشمن سے بھی اللہ تعالیٰ کام لے گا. یہ کیسے؟ ایک مختصر واقعہ میں آپ کو سنا دوں. میں نے کہا ہر بار انشاءاللہ مثال سے میں سمجھاؤں گا, چاہے جتنی بات ہوئے مختصر وقت میں. جب کوئی اللہ کی طرف متوجہ ہوتا ہے, اللہ پر اعتماد کرتا ہے, شکوہ شکایت نہیں کرتا, ایسے الفاظ زبان سے نہیں نکالتا جس سے اللہ ناراض ہو, تو پھر اللہ کی مدد کیسے آتی ہے؟ دشمن کو بھی متوجہ کر دیتا ہے اللہ تعالیٰ. ہلاکت میں بھی دشمن کے ذریعے سے اللہ بچا لیتا ہے. یہ کب کی بات ہے؟ جب آدمی اللہ کی طرف متوجہ ہوگا تو. ایسے وقت میں مسلمانوں
مسلمانوں اللہ کی طرف متوجہ ہونے کی بہت ضرورت ہے ہمیں. اس کے علاوہ کوئی ہتھیار نہیں ہمارے پاس. ظاہری ہتھیار تو ہے ہی نہیں ہمارے پاس. چلو بتاؤ اتنے زیادہ مسلمان ہیں, کیا ہے ہمارے پاس؟ کچھ نہیں مسلمانوں. کسی کے پاس مشین گن بھی نہیں ہے تو کیا مقابلہ کریں گے ہم؟ اللہ نہ کرے اگر 10 فوجی بھی آ جاوے مشین گن لے کر اور سامنے اگر 10,000 کا ٹولہ کھڑا ہو تو وہ 10 آدمی بھی 10,000 کے لیے کافی ہے. کیوں؟ کچھ ہے ہی نہیں ہمارے پاس. لیکن یاد رکھنا ہم مسلمان ہیں. اگرچہ ظاہری اعتبار سے ہمارے پاس ہتھیار نہیں ہے لیکن روحانی ہتھیار ہمارے پاس موجود ہے. اللہ کی طرف متوجہ ہو جاؤ. اللہ ان کے مشین گنوں کو بھی بیکار کر دے گا, ان کے بموں کو بیکار کر دے گا, ان کی طاقتوں کو پاش پاش کر دے گا. میں یقینی باتیں کرتا ہوں. تو بس یہی ہتھیار ہے ہمارے پاس. بس ایک ہتھیار, اللہ کی طرف متوجہ ہو جاؤ. تو میں یہ کہہ رہا تھا کہ اللہ تعالیٰ دشمن کو بھی متوجہ کر دے گا, ہمارے لیے بلا بنا دے گا, خیر خواہ بنا دے گا اگر اللہ کی طرف متوجہ ہوئے تو. یہ شرط ہے. اس پر میں مختصر واقعہ سناؤں, یہ یاد آیا. ایک بزرگ تھے, یہ واقعہ کس نے سنایا معلوم؟ حضرت نظام الدین اولیاء رحمت اللہ علیہ. وہ دلی میں ہے, مزار ان کا بنگلے والی جو مسجد ہے نا, اپنی مرکز دعوت و تبلیغ کا, اس کے آگے مزار ہے حضرت نظام الدین اولیاء. بلکہ دلی میں تو ریلوے اسٹیشن کا نام ہی ہے حضرت نظام الدین. ان کا واقعہ میں آپ کو پیش کرتا ہوں. انہوں نے سنایا ایک بزرگ جا رہے تھے, رستے میں ان کو پتا نہیں تھا, بڑا گہرا گڑھا تھا, کنواں, اوپر کچھ گھاس چارا ہوگا, ان کو نظر نہیں آیا, درام سے نیچے گئے. اللہ پر اعتماد. چلو بتاؤ اس وقت کون بچا سکتا ہے؟ جنگل تھا, کوئی آبادی نہیں تھی, آواز بھی کس کو تھے. انہوں نے کہا کوئی حرج کی بات نہیں, میرا اللہ یہاں بھی صرف بچا سکتا ہے. اس کو اعتماد بولتے ہیں, اس کو یقین بولتے ہیں. مسلمانوں آج یقین کی کمی ہے. ہمارا جتنا یقین پیسوں پر ہے, دکانوں پر ہے, فورین پر جتنا ہے, میں صحیح کہتا ہوں مسلمانوں اتنا یقین ہمارا اللہ پر نہیں. آج ایک ایک بات میں آپ کو دل کی کڑن کی میں کہتا ہوں, یاد رکھنا. ہماری زندگی کیسی گزر رہی ہے اس کا نقشہ میں آپ کو بتا رہا ہوں. یہ سب سے بڑی کمی ہے, اس لیے حالات ہے. اللہ پر یقین کہاں ہے؟ اللہ پر اعتماد کہاں ہے ہمارا؟ اللہ کی طرف توجہ کہاں ہے؟ گہرے کنویں کے اندر گر گئے. اب انہوں نے بس سوچ لیا, اللہ سے یہ وعدہ کر لیا, یا اللہ جب تک تو نہیں نکالے گا وہاں تک میں کسی کو نہیں پکاروں گا, بس تجھے ہی مجھے نکالنا ہے. یہ عجیب اللہ سے عہد کر لیا. لو ہوا کیا, عجیب بات ہوئی. کافی دیر کے بعد ایک قافلہ وہاں سے گزرا. ایک دم سے کسی کی نظر کنویں پر پڑی. انہوں نے کہا اوہو, یہ کنواں تو کیسا رستے میں ہے, کوئی آدمی گر جاوے اندر, لاؤ اس کو بند کر دے. تو قافلہ کا بڑا پتھر اٹھایا اور بند کر دیا. وہ فرماتے وہ بزرگ خود کہ ایک دم سے دل میں خیال آیا کہ لاؤ میں پکاروں کہ پہلے مجھے نکالنے کی فکر کرو. یہ کنواں کہاں آپ پاپ ہی دیتے ہو, کہاں بند کر دیتے ہو. لیکن انہوں نے ایک دم سے
सोचा कि मैंने अल्लाह से वादा कर रखा है, अल्लाह के अलावा मैं किसी को नहीं पुकारूंगा। इन्होंने कहा यह भी अल्लाह की तरफ से आजमाइश है। याद रखना मुसलमानों, आजमाइश पर आजमाइश मुसलमानों पर आती रहेगी, इस बिना पर आती है। याद रखना, अल्लाह ताला मुसलमानों को चमकाना चाहते हैं, रोशन करना चाहते हैं। ये वजह, कोई दूसरी वजह नहीं। हुआ क्या, पत्थर रख दिया ऊपर। अब चलो बताओ, अब इनकी हालत क्या हुई होगी। पहले तो अल्लाह की तरफ मुतवज्जे थे, अब तो मुकम्मल मुतवज्जे हो गए अल्लाह की तरफ। या अल्लाह, अब तो तेरे अलावा कोई नहीं बचा सकता, बस तू मदद फरमा। अल्लाह का करना क्या हुआ मालूम? हजरत निजामुद्दीन औलिया फरमाते हैं, एक शेर आया। शेर आते ही उस पत्थर को धक्का मारा, उस तरफ फेंक दिया और उल्टा बैठ गया और अपनी दुम को नीचे लटकाया और वो कुछ बोल रहा था। वो बुजुर्ग फरमाते थे कि वो ऐसा कह रहा था, मेरी दुम पकड़ लो। उन्होंने जोर से दुम पकड़ी, जैसे ही पकड़ी इसने छलांग लगाई सीधे बाहर। जैसे बाहर निकले अल्लाह की तरफ से आवाज आई, ए फुलाने अंजल्ला मिनत तलफ बिक तलफ, कि अल्लाह ने तुम्हें नजात दी एक ऐसी चीज से जो तुम्हें हलाक करने वाली थी। लेकिन किसके जरिए से नजात दी? हलाक करने वाली चीज के जरिए से। कि कुआं भी आदमी को हलाक कर देने वाला है और शेर भी आदमी को फाड़ खाने वाला जानवर, लेकिन अल्लाह की कुदरत तो ऐसी है कि दुश्मनों को भी जो हलाक करने वाले हैं, इनके जरिए से भी अल्लाह तुम्हें नजात दे सकता है। अल्लाह की कुदरत पर ईमान ले आओ, अल्लाह की जात पर यकीन करो, अल्लाह की मारिफत हासिल करो, अल्लाह की तरफ मुतवज्जे हो, चाहे कैसे ही हालात क्यों नहीं आवे, अल्लाह ताला जरूर मदद फरमाएगा। अगर ये हमारा ईमान नहीं है मुसलमानों, तो याद रखना हमारे ईमान की कमजोरी है। ये बात, ये तो मैंने एक मिसाल दी। किस बात पर? हालात आवे, अल्लाह की तरफ मुतवज्जे हों। आजकल यही हालत है। चलो बताओ, हमारी जिंदगी में कितना इनकलाब आया? इनकलाब आना चाहिए, नहीं आएगा इनकलाब, इससे भी खतरनाक हालात आ सकते हैं मुसलमान। तारीख का मुताला अगर आप करें तो आपको पता चल सकता है। असल में हमारे पास इतना वक्त नहीं है मुताला करने का, इसलिए हमें ये बातें समझ में नहीं आती। खैर, तो मैं क्या कह रहा था? अल्लाह पर एतमाद, और उसके लिए अल्लाह पर भरोसा, उसके लिए दुआ, अल्लाह की तरफ तवज्जो, बस यही हमारे पास अब हथियार बाकी है मुसलमानों। अद्दुआ सिलाहुल मोमिन, दुआ मोमिन का हथियार है। एक मुख्तसर वाक़िया सुनाओ तारीख का। एक मुसलमान बादशाह था, नाम याद नहीं मुझे, मालूम नहीं, मुअत्तसिम बिल्लाह या कोई ऐसा नहीं, कोई बादशाह था। मुसलमानों को भी मामूली मत समझना। मैं तारीख का खुलासा कह दूं एक जुमले में, इस्लामी तारीख का, सहाबा के बाद की मैं बात करता हूं। जब भी कोई मुसलमान इख्तिदार की कुर्सी पर आया, ये हर एक को मत कहना, ये तो बीच में बात आ गई इसलिए मैं आप लोगों को कह देता हूं, हर एक से तस्करा मत करना। जब भी मुसलमान बादशाह बना, इख्तिदार की कुर्सी पर आया, ऐसा जुल्म किया है, ऐसा जुल्म किया है मुसलमानों पर, ऐसा जुल्म गैरों ने नहीं किया। ये मैंने पूरी तारीख का खुलासा किया। एक एक वाकया में जो आपको बयान करूं, आपके रोंगटे खड़े हो जाए।
इसीलिए तो मुसलमानों के पास से हुकूमतें छीन ली अल्लाह ने। क्यों छीन ली? न हिंदुस्तान 800 साल तक हुकूमत थी, वल्लाह 800 साल तक मुसलमानों की हुकूमत हो। पूरे हिंदुस्तान में कोई नाम लेने का काफिर बाकी नहीं रहना चाहिए था, लेकिन आज हिंदुस्तान में देखो काफिर ज्यादा है मुसलमान कौन है। तो क्या किया उन लोगों ने, वो मुसलमान बादशाहों ने क्या किया? मैं क्या हालत बयान करूं, जरा मुताला कर लेना कि क्या किया। अंदलुस में 700 साल तक हुकूमत, मिस्र में, शाम में कैसी हुकूमत। क्या कर, वक्त हो चुका, वरना मैं थोड़ा मैं समझाता। हाँ, ये वाकया सुनाकर मैं अपनी बात पूरी करता हूं। वो बादशाह था, इसको महल बनाना था थोड़ा बड़ा। बस यही सोचती है पैसा आता है तो बड़ा बंगला बनाओ, ये मकान अच्छा नहीं लगता, बड़ा बनाओ। न मालूम क्या क्या सब ला देता हूं। मैंने कहा था ना गुज़श्ता, पैसे आते हैं, शादी ऐसी करो, 25 लाख खर्चा हो, 5 लाख नहीं 25 लाख, 50 लाख। बस यही सोचती है मुसलमान, इसराफ। यही सब गुनाह है, यही सब कुरान की तालीम के खिलाफ है। तो इन्होंने कहा ये मकान तो अच्छा नहीं है, बड़ा बनाओ, महल बेहतरीन, आगे पीछे बाग हो, नहर हो। तो पूरा प्लान आर्किटेक्ट ने दे दिया, कैसा ऐसा। बादशाह खुश हो, जमीन को नापा तो बीच में एक झोंपड़ी पड़ती थी, झोंपड़ी को हटाना जरूरी, वरना ये नक्शा खराब हो जाए। झोंपड़ी जो मालिक थे उनके पास गए बादशाह के लोग, आदमी, दरवाजा खिड़खिड़ाया तो बुढ़िया निकली अंदर से। बुढ़िया से कहा, बुढ़िया बादशाह सलामत अपना मकान बड़ा बनाना चाहते हैं, तो ये जगह भी महल में आएगी, तो आपको ये जगह खाली करनी पड़ेगी। आप जितने पैसे चाहे ले सकते हैं, लेकिन ये जगह खाली कर दो। बुढ़िया रोने लगी, आप कैसी बात करते हो, मेरी पूरी जिंदगी इस मकान में गुजरी, मेरा दिल नहीं चाहता कि अब ये छोड़ के मैं कहीं जाऊं। मैं तो यूं चाहती हूं मेरा जनाजा इसी झोंपड़ी से निकले। हर आदमी की एक तमन्ना होती है, एक पुराने मकान में रहता है, जी नहीं चाहता उसको छोड़ने का। नहीं माना, फौजियों ने कहा नहीं, कुछ भी आपको करना पड़ेगा। लेकिन नहीं, कैसी बात करते हो, मेरी जगह है, मेरा मकान है, मेरी झोंपड़ी है, मेरा इख्तियार है, मेरी मर्जी है, मैं नबी दूं। इन्होंने कहा कोई हरज की बात नहीं, मौका आने दो, अल्लाह का करना। चंद दिनों के बाद ये बुढ़िया के जो रिश्तेदार थे, अपनी बच्चियां थी दूसरी सिटी में, शहर में, वो वहां गई मिलने के लिए। अकेली थी, इसलिए कभी 1-2 महीना वहां रहे, 1-2 महीना वहां रहे। तो इस तरह 5-6 महीना रहकर वो आई अपने घर। तो मकान नहीं था, झोंपड़ी थी। चलो बताओ, अब इस बुढ़िया का कोई सुनने वाला है? कोई नहीं। लेकिन मुसलमानों, ये मुसलमानों याद रखना, जिसका कोई सुनने वाला नहीं, उसका अल्लाह सुनने वाला होता है। ये मुसलमानों, आज हमारा कोई हुकूमत के एतबार से, कोई पोस्ट वाला जो है, जो मनसब और डिग्री वाला जो सरकारी ऑफिसों में जो बैठे हुए हैं, ऊपर से लेकर नीचे तक, आज मुसलमान का कोई सुनने वाला नहीं। लेकिन मुसलमानों नाउम्मीद न होना, अगर ये दुनिया वाले नहीं सुनते हमारी आवाज को, लेकिन अल्लाह हमारी आवाज को सातों आसमान के ऊपर, अर्श के ऊपर सुन लेता है। चाहे तुम चुपके से कहो, चाहे तुम अपने मन में कहो, चाहे किसी भी हालत में कहो, अल्लाह सुन लेगा। ये हमारा ईमान है। तो मुसलमानों किसको पुकारोगे, ये दुनिया वालों को या अल्लाह को? अल्लाह को पुकारेंगे, ऐसा कहो, ऐसा ईमान बनाओ। ऐसे हालात में, हालात इसलिए लाते हैं, अल्लाह ताला हमारे ईमान बनाना चाहते हैं कि तुम मजबूत मोमिन बन जाओ। याद रखना, ये हालात की वजह वो आई 5-6 महीने के बाद।
झोंपड़ी नहीं थी। बहुत तलाश किया कि मैं जगह भूल गई, बहुत दिनों बाद आई इसलिए। बहुत देखा इधर उधर और उस पड़ोस से पूछा, मेरी यहाँ पर एक झोंपड़ी थी, वो नजर नहीं आती। तो कि तुझे पता नहीं, ये देखो ना महल बनाया है। तो ये झोंपड़ी तो कब से तू गई थी ने, तब से वो सिपाहियों ने तोड़ फोड़ के मैदान कर दी थी। अच्छा। अब उसने कहा, या अल्लाह तेरे अलावा मेरा कोई नहीं। उसी जगह आसमान की तरफ हाथ उठाए, या अल्लाह मैं तो नहीं थी यहां पर, लेकिन तू तो यहां पर था। तूने ये कैसे बर्दाश्त किया? ये जुल्म कैसे तूने बर्दाश्त किया? अल्लाह को शिकायत, बादशाह को नहीं, कुछ भी नहीं, बस इतना कहना था। पूरा महल धड़ाम से नीचे गिर गया। मुसलमानों की आवाज में, मुसलमानों की दुआ में ये ताकत है। इस महल को गिराने के लिए कितने बम चाहिए? अरे बमों की जरूरत नहीं है मुसलमानों। एक जुबान का एक लफ्ज अल्लाह की बारगाह में जब टकराएगा मुसलमान का यकीन के साथ, तो ये दुनिया के बम कुछ काम नहीं आएंगे। ये एटम बम कोई ताकत नहीं रखता जितनी ताकत एक मुसलमान की जुबान में है। मुसलमान की ईमान की जितनी ताकत है दुनिया के एटम बमों में वो ताकत नहीं है मुसलमानों। क्यों हम कमजोर पड़ गए? क्यों हम मायूस हैं आज? हम क्यों नाउम्मीद हो चुके आजकल के हालात में? हमारा अल्लाह कमजोर नहीं पड़ा, हमारा इस्लाम कमजोर नहीं है, हमारा कुरान वही आबो ताब वाला है जो 1400 साल पहले था। हम क्यों कमजोर हो चुके? हम क्यों नाउम्मीद हो चुके? क्या क्यों हुई कमजोर? इसकी वजह मैं बताऊं, दुनिया की मोहब्बत की बिना पर मुसलमानों। यह हदीस का खुलासा है। सहाबा ने खुद पूछा, या रसूल अल्लाह क्या वजह है कि उस वक्त मुसलमानों की तादाद करोड़ों में होगी, फिर भी दुनिया वाले मुसलमानों पर गालिब क्यों आएंगे? अल्लाह के रसूल से आज फरमाया, दुनिया की मोहब्बत की बिना पर मेरे सहाबा और मौत को नापसंद समझेंगे। हर आदमी मौत से डरता है और बुरा आदमी ज्यादा डरता है कि मालूम नहीं क्या होगा। या अल्लाह, बुरा आदमी को तो अब अल्लाह से मिलने की तमन्ना होनी चाहिए कि अल्लाह कब मुझे आप बुलाते हो, जल्दी बुलाओ, अब बहुत हो गया। अब तो बुरा आदमी 80 आदमी दुआ कर जो मौसा जरा उम्र में बरकत है, अब कितना जीना है इनको? 80 साल तो हो गए। हदीस में 60-70 साल, बस 80 साल अभी मालूम है इनको दूसरे 80 साल जीना है। ऐसी हालत है आज हमारी। मोहतरम दोस्तों, क्या वजह? अल्लाह से मोहब्बत नहीं, इसलिए ये मैं आपको सही में कहता हूं, और दुनिया से मोहब्बत है। ये हदीस में, मैं अपनी तरफ से कोई बात नहीं कहता। फिर गुज़श्ता जुमा को भी मैंने मुख्तसर बात कही थी, इस जुमा को भी मुख्तसर बात, लेकिन इंशाअल्लाह अज़ीज़ पूरा खुलासा मैंने आप हजरत के सामने अल्लाह के फजल से रख दिया। अल्लाह ताला कहने सुनने को कबूल करना और सबको अमल की तौफीक अता फरमाए। वाक़िअ दावाना।